अस्सलाम वालेकुम। RNN न्यूज़ के साथ मैं हूँ फजीला नवाज। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। हम बिल्कुल नहीं घबरा रहे हैं, वज़ीर आज़म की चौधरी बिरादरान से मुलाकात की अंदरूनी कहानी। वज़ीर आज़म इमरान खान और चौधरी बिरादरान की मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने चौधरी शुजा से पूछा कि चौधरी शुजा साहब, आपकी सेहत में दिन ब दिन बेहतरी आ रही है, आप मंजे हुए और ज़ैरिक सियासतदान हैं, कई लोग सेहत पूछने के बहाने आपके पास आ रहे हैं। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म की बात पर चौधरी शुजात ने इमरान खान से मुकालमा किया कि कौन से लोग आ रहे हैं, आप किन की बात कर रहे हैं। इस पर वज़ीर आज़म ने कहा कि आप समझ रहे हैं मैं किन की बात कर रहा हूँ। ज़राए ने बताया कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि मैं शहबाज शरीफ की बात कर रहा हूँ, जिनको आपकी याद 14 साल बाद आई। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म की बात पर चौधरी बिरादरान और वफाकी वज़रा ने कहका लगाया, जबकि परवेज़ इलाही ने कहा कि इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म ने चौधरी बिरादरान से कहा कि आप मुझसे और मैं आपसे जुदा नहीं हूँ, छोटी मोटी चीज़ें चलती रहती हैं, मैं और मेरे साथी बिल्कुल नहीं घबरा रहे हैं। वज़ीर आज़म की इस बात पर एक बार फिर हाज़रीन ने ज़ोरदार कहका लगाया। काफ लीग के ज़राए का कहना है कि वज़ीर आज़म ने तहरीक-ए-एतमाद पर चौधरी बिरादरान से कोई बात नहीं की, जबकि इस बात का जिक्र चौधरी बिरादरान ने भी नहीं किया। ICC T20 रैंकिंग में बाबर की टॉप पोजीशन, रिजवान का दूसरा नंबर। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने T20 प्लेयर्स की नई रैंकिंग जारी कर दी। ICC की ताज़ा तरीन रैंकिंग में कौमी टीम के कप्तान बाबर आजम की पहली पोजीशन बरकरार है, जबकि पाकिस्तानी बैटर मोहम्मद रिजवान ने भी बल्लेबाजों में दूसरे नंबर पर कब्जा जमाया हुआ है। T20 बॉलरों में जनूबी अफ्रीका के तबरेज़ शमशी का पहला नंबर, पाकिस्तान के शादाब खान का 10वां और शाहीन शाह अफरीदी का 12वां नंबर है। ICC की ऑलराउंडर्स रैंकिंग में अफगान टीम के मोहम्मद नबी पहली पोजीशन पर विराजमान है। दूसरी जानिब ICC ने टेस्ट रैंकिंग भी जारी की है, जिसमें बॉलर्स की फहरिस्त में बल्लेबाजों में इंग्लैंड के रूट पहले नंबर पर हैं, जबकि बॉलर्स में ऑस्ट्रेलिया के पैट कमिंस पहले नंबर पर हैं। टेस्ट ऑलराउंडर में भारत के अश्विन का पहला नंबर है। मुस्तकबिल दाव पे लगा है, पलवशा की वज़ीर आज़म से डिपार्टमेंटल स्पोर्ट्स की बहाली की दरख्वास्त। इंटरनेशनल बैडमिंटन प्लेयर पलवशा बशीर ने डिपार्टमेंटल स्पोर्ट की बहाली के लिए आवाज़ उठाते हुए प्लेयर्स एसोसिएशन के क़याम पर जोर दिया है और वज़ीर आज़म इमरान खान से डिपार्टमेंटल स्पोर्ट्स की बहाली की दरख्वास्त की है। पलवशा बशीर का कहना है कि डिपार्टमेंटल स्पोर्ट्स का खात्मा एक सेटबैक है, तमाम खिलाड़ियों के लिए ये मुश्किल वक्त है क्योंकि खिलाड़ियों की तनख्वाहें रुक गई है, ऐसे में महंगा खेल बैडमिंटन कैसे खेला जाएगा। उनका कहना था कि वज़ीर आज़म इमरान खान से दरख्वास्त है डिपार्टमेंटल स्पोर्ट को बहाल करें, नौकरियां बहाल की जाएं, खिलाड़ियों पे रोल पर आएं ताकि खिलाड़ी खेल जारी रख सकें। पलवशा बशीर ने कहा कि सिंध की तरफ से खेलना फ़ख्र की बात है, लेकिन माली तौर पर भी हमें मजबूत होना है। मेरी अभी नौकरी बची हुई है, लेकिन मुस्तकबिल दाव पर लगा हुआ है। मुझे नहीं इल्म के आगे क्या होना है, लेकिन दूसरे खिलाड़ियों की नौकरियां जा रही है और वो बेरोजगार हो रहे हैं। खिलाड़ियों के साथ जो हो रहा है इसके लिए मैं आवाज़ बुलंद कर रही हूँ। कौमी बैडमिंटन प्लेयर का कहना था कि खेलों पर इस वक्त अंधेरा छा रहा है, उम्मीद है वज़ीर आज़म रोशनी डालेंगे और हमारे बारे में सोचेंगे। उन्होंने कहा कि एक प्लेयर्स एसोसिएशन बननी चाहिए जो इस मसले के लिए आवाज़ उठाए और खिलाड़ियों को नुकसान से बचाने के लिए PSB और POA वज़ीर आज़म से बात करें। कौमी मुत्तहिदा में रूसी वज़ीर ख़ारजा का खिताब मुतादिद सिफारतकार वॉकआउट कर गए। कौमी मुत्तहिदा के इंसानी हुकूक़ काउंसिल के इजलास में रूसी वज़ीर ख़ारजा की तकरीर के दौरान 100 सिफारतकार इजलास का बाइकआउट कर गए। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जिनेवा में अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हुकूक़ काउंसिल के इजलास से रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगई लावरोव वर्चुअल खिताब के लिए आए तो 40 ममालिक के सिफारतकारों ने यूक्रेन पर रूसी हमले की मुखालिफत की और तकरीबन 100 सिफारतकार एहतजाजन इजलास से वॉकआउट कर गए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बाइकआउट करने वालों में यूरोपीय यूनियन, अमरीका, बरतानिया, जापान और दीगर ममालिक के सिफारतकार शामिल थे, जबकि रूसी वज़ीर ख़ारजा के खिताब के दौरान चंद सिफारतकार ही इजलास में मौजूद थे, जिनमें शाम, चीन और वेनेज़ुएला के सिफारतकार शामिल थे। इंसानी हुकूक़ काउंसिल के इजलास से वॉकआउट की सरबराही करने वाली यूक्रेन की सफ़ीर ने साथ देने पर दीगर ममालिक के सिफारतकारों का शुक्रिया अदा किया। यूक्रेन की सफ़ीर का कहना था कि अपनी आज़ादी के लिए लड़ने वाले यूक्रेन की हिमायत करने पर सबके शुक्रगुजार हैं। तमाम सिफारतकार चैम्बर में यूक्रेन से इज़हार यकजहती के लिए इसके परचम के गिर्द जमा हुए।
دوسری جانب روسی وزیر خارجہ نے اپنے خطاب میں یوکرین پر روسی حملوں کا دفاع کیا اور انسانی حقوق کی خلاف ورزی کے الزام پر بھی وضاحت دی۔ روس کے وزیر خارجہ نے الزام عائد کیا کہ یورپ روس مخالف جنون میں یوکرین کو مہلک ہتھیار فراہم کر رہا ہے۔ روسی وزیر خارجہ نے یوکرین پر حملے کو اسپیشل ملٹری آپریشن قرار دیا۔ روزنامہ الف اسلام آباد، کراچی، حیدرآباد، ٹھٹہ، سکر سے بیک وقت شائع ہونے والا بڑا اخبار سندھ بھر کے تمام نیوز پیپر اسٹال پر دستیاب۔ آپ آج ہی پڑھیں روزنامہ الف۔ ملک میں نئے کورونا مریضوں کی تعداد میں کمی، 765 نئے کیسز رپورٹ۔ ملک میں نئے کورونا مریضوں کی تعداد میں کمی کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 765 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ NCOC حکام کا کہنا ہے کہ ایک دن میں 22 افراد جاں بحق ہو گئے۔ اموات کی مجموعی تعداد 30,218 ہو گئی۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 34,296 ٹیسٹ کیے گئے، جن میں 765 افراد میں کورونا کی تصدیق ہوئی۔ 881 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ وزارت صحت کے مطابق ملک بھر میں مثبت کیسز کی شرح 2.23% ریکارڈ کی گئی ہے۔ سب سے زیادہ میرپور میں 6.25، مظفر آباد میں 6.14، گلگت میں 11.63% رہی۔ پشاور میں مثبت کیسز کی شرح 6.8، حیدرآباد میں 3.16، کراچی میں 3.52، جبکہ نوشہرہ میں 4.65% ریکارڈ کی گئی۔ یوکرین پر روس کے حملے نے خام تیل کی قیمتوں کو آگ لگا دی۔ یوکرین پر روس کے حملے نے خام تیل کی قیمتوں کو آگ لگا دی۔ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمت میں $10 سے زائد کا اضافہ ہو گیا۔ یوکرین جنگ کے منفی اثرات سامنے آنے لگے۔ خام تیل 11 سال کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا۔ برطانوی بیرنٹ خام تیل ٹریڈنگ کے دوران $111 فی بیرل کی سطح پر بھی عبور کر گیا۔ امریکی WTI کی قیمت 5% اضافے کے بعد $109 فی بیرل سے بڑھ گئی۔ صورتحال کے پیش نظر بین الاقوامی توانائی ایجنسی کے رکن ممالک نے تیل کی سپلائی بڑھانے کا اعلان کر دیا۔ رکن ممالک اپنے اسٹاک میں پڑے خام تیل سے 60 ملین بیرل تیل ریلیز کریں گے۔ یوکرین جب کئی ممالک کی اسٹاک ایکسچینجز کو بھی لے ڈوبی۔ امریکی ڈاؤ جونز انڈسٹریل انڈیکس 600 پوائنٹس گر گیا۔ نیسڈیک کمپوزٹ انڈیکس میں 219 پوائنٹ کی کمی ہوئی۔ یورپی منڈیوں میں بھی منڈی کا رجحان رہا۔ شنگھائی اور ہانگ کانگ اسٹاک ایکسچینجز میں بھی 1% کی گراوٹ دیکھی گئی۔ عالمی مارکیٹ میں سونے کی قیمت بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ سونے کی فی اونس قیمت میں $3 اضافے سے $1,946 پر پہنچ گئی۔ پلیٹینیم فی اونس $6.60 مہنگا ہونے کے بعد $1,056 کا ہو گیا، جبکہ پلیٹینیم کی فی اونس قیمت میں $47 کا اضافہ ہوا۔ پلیٹینیم کی فی اونس قیمت بڑھ کر $2,585 ہو گئی۔ عالمی مارکیٹ میں ملیشین پام آئل کی قیمت میں اضافے کا رجحان جاری ہے۔ صرف ایک روز میں فی ٹن پام آئل $342 اضافے سے $1,948 کا ہو گیا۔ عالمی مارکیٹ میں گندم کی فی ٹن قیمت 9% اضافے سے €350.75 ریکارڈ کی گئی، جبکہ مکئی کی فی بشر قیمت 6% اضافے سے $7.40 ہو گئی۔ اسرائیلی فوج نے مقبوضہ مغربی کنارے میں 3 فلسطینی نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ اسرائیلی فوج نے مقبوضہ مغربی کنارے میں 3 فلسطینی نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق اسرائیلی فورسز نے مختلف علاقوں میں چھاپے کی کارروائیوں کے دوران 3 فلسطینی نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ اسرائیلی فوج نے بیت فجر قبضے کے قریب نوجوان عمار شفیق کو گولیاں مار کر اور شمال مغرب کنارے میں چھاپے کے دوران 2 نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ شہید ہونے والے نوجوانوں کی شناخت 22 سالہ عبداللہ الحصاری اور 18 سالہ شادی خالد نجم کے نام سے ہوئی ہے۔ اسرائیلی فوج نے جنین کے علاقے میں ایک نوجوان عمار جمال کو گرفتار کر لیا۔ امریکی صدر کا روسی طیاروں کے لیے فضائی حدود بند کرنے کا اعلان۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے روسی طیاروں کے لیے فضائی حدود بند کرنے کا اعلان کر دیا۔ جو بائیڈن نے پہلا اسٹیٹ آف دی یونین خطاب کرتے ہوئے کہا، پیوٹن کو نہیں پتا اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ روسی صدر دنیا میں تنہا ہے۔ امریکہ نیٹو رکن ممالک کی ایک انچ زمین کی حفاظت کرے گا۔ تحفظ کے لیے امریکی فوج بھجوا رہے ہیں۔ پیوٹن نے یورپ کو تقسیم کرنے کی کوشش کی۔ جو بائیڈن کا کہنا تھا، پیوٹن کا یوکرین پر حملہ کرنے کا منصوبہ سوچا سمجھا اور بلا اشتعال تھا۔ جب امر اپنی جارحیت کی قیمت نہیں اٹھاتے تو وہ مزید افراتفری پھیلاتے ہیں۔
عمران خان نے 3.5 سال پہلی بار غریب کو سہولت دی۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید نے اعتراف کیا ہے کہ وزیراعظم عمران خان نے 3.5 سال میں پہلی بار غریب کو سہولت دی۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شیخ رشید نے کہا کہ وزیراعظم نے پیٹرول، ڈیزل اور بجلی کی قیمت کم کی۔ 3.5 سال میں پہلی مرتبہ غریب کو عمران خان نے سہولت دی، جو بڑی بات ہے۔ اب ہمیں آٹا، گھی اور چینی پر بھی رعایت دینی چاہیے تاکہ زندگی میں سہولت پیدا ہو سکے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے بہت اچھا کام کیا، اس کی تعریف کرنی چاہیے۔ ہمیں اپنے اور آپ کے وزیر اعظم کو منظم کرنے کی ضرورت ہے۔ پیپلز پارٹی کے لانگ مارچ پر شیخ رشید کا کہنا تھا کہ بلاول والا لانگ مارچ اپنا ہی لانگ مارچ ہے، اس کی خیر ہے، بلاول کو اسلام آباد آنے دیں۔ ٹھیک ہے، 24 سال بعد آسٹریلیا کی ٹیم پاکستان آئی ہے، اس کا ہماری حکومت کو کریڈٹ جاتا ہے۔ ہندوستان نے سازش کر کے نیوزی لینڈ کا دورہ ناکام بنایا۔ شیخ رشید نے بلاول بھٹو کے لانگ مارچ پر شاعرانہ تبصرہ کرتے ہوئے شہر کہا کہ یوں رو رو کے اشکوں کی عبر نہ گواں، گھر کی بات ہے گھر میں ہی رہے تو اچھا ہے۔ وزیر داخلہ نے مزید کہا کہ عمران خان کی قیادت میں آزاد اور غیر جانبدار خارجہ پالیسی چلا رہے ہیں۔ ہمیں نئے دور کے مطابق ہم آئین ہونا ہوگا۔ یوکرین اور دیگر ممالک میں جو ہو رہا ہے وہ ہمارے سامنے ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے RNA نیوز، ہمارے ساتھ رہیے گا۔